बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इट इज़ द फर्स्ट लेक्चर ऑफ पास्ट स्टडी 301। इसमें हम पढ़ेंगे आइडियोलॉजी क्या है, टू नेशन थ्योरी क्या है, मुस्लिम्स ने क्यों डिमांड की सेपरेट होमलैंड की, और बेसिक प्रिंसिपल क्या है आइडियोलॉजी के। सबसे पहले डेफिनेशन आइडियोलॉजी की। आइडियोलॉजी इज अ सेट ऑफ बिलीव्स, वैल्यूज एंड आइडियल्स ऑफ अ ग्रुप और अ नेशन। ठीक है, आइडियोलॉजी किसी जमात, कौम या मिलत के इज्तिमाई नस्बुलैन और उस नस्बुलैन को हासिल करने के लिए क़याम करदा उसूल ज़ाबित को कहा जाता है। जैसे मुसलमानों का नजरिया जो है आइडियोलॉजी है वो सिर्फ इस्लाम है। ठीक है, उसके बाद इस आइडियोलॉजी क्यों जरूरी है। हर मिल्लत, हर कौम के लिए आइडियोलॉजी बहुत जरूरी है, क्योंकि हर कौम को मुनज़्ज़म करने के लिए, हर कौम को एक एम्बिशन देने के लिए जो है आइडियोलॉजी की जरूरत पड़ती है। अब इसमें इस्लाम का जैसे नजरिया कौमियत क्या है, इस्लाम का ये है कि इस्लाम के मानने वाले खुद को दुनिया की दूसरी कौमों के मुकाबले में एक जुदागाना कौमियत समझते हैं, और इसको हम को दो कौमी नजरिया कहते हैं, जो हम आगे डिटेल से पढ़ेंगे। आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान बेसिकली वो नजरिया है कि मुसलमान और गैर मुस्लिम दोनों अलग-अलग हैं। ये बिल्कुल अलग है। क्यों अलग है ये हम आगे पढ़ेंगे। यहाँ आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान में अल्लामा इकबाल और कायद-ए-आज़म का रोल बताया गया है। ये हम सेकंड लेक्चर में इंशाल्लाह डिटेल में पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन की बात हो रही है, और आगे इन पैराग्राफ में बात हो रही है कि ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन के मकासद क्या थे, यानी करारदाद मकासद क्यों पेश की गई, उसमें क्या क्या थी, क्या क्या उसमें नुकात थे, और उसका क्या फायदा हुआ हमें, ये इसमें बताया गया है। तो करारदाद मकासद जो है वो कब पेश, करारदाद मकासद 12 मार्च 1949 में 1949 में जो है नवाबजादा लियाकत अली खान ने की थी, जो कि उस वक्त के वजीर आजम थे। उन्होंने क्या कहा इसमें, उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला की पाकिस्तान में अल्लाह ताला की हाकमियत होगी, यानी कोई भी हुक्मरान कंसीडर नहीं होगा। अल्लाह ताला ने एज अमानत के तौर पे जो है वो पाकिस्तान उन्हें दिया है, तो उनको चाहिए कि वो इस्लाम के उसूल और ज़वाबित के मुताबिक इस मुल्क को चलाएं। उसके बाद उसमें इस्लामी उसूलों की पैरवी होगी। ठीक है, कोई किसी भी यानी कुरान और सुन्नत के मुताबिक जो है वो इस्लाम जो है इसमें नाफिज होगा, और किसी भी तरह की रोक टोक नहीं होगी। उसके बाद इस्लामी जिंदगी का फरोग होगा। ठीक है, अक़लीतों का तहफ़्फ़ुज़ होगा, यानी पाकिस्तान में वो लोग जो वो कौमें जो कि बहुत कम हैं, यानी जैसे कि यहूदी और हिंदू बहुत पाकिस्तान में रहते हैं, सिंध में ज़्यादातर हैं, तो उनके लिए क्या होगा, उनको मजहब की आज़ादी होगी। यानी उनको इस बात पे मजबूर नहीं किया जाएगा कि वो हमारा मजहब इख्तियार करें, बल्कि उनको अपने मजहब की आज़ादी होगी। ठीक है, उनको किसी भी तरह का मजबूर नहीं किया जाएगा, और उनके हकूक का तहफ़्फ़ुज़ होगा। उनको माशरती हकूक दिए जाएंगे, उनको पोस्टें मिलेंगी जैसे कि मुसलमानों के बराबर उनको हकूक दिए जाएंगे। ठीक है, और मुसलमानों के भी बुनियादी हकूकों का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। ठीक है, इस जो है क्या फायदा हुआ इस करारदाद का। इस करारदाद का सबसे बड़ी जो है इसका पॉइंट यह है कि इसको अब हम जो है दस्तावेज के आगाज में हमेशा इफ्तिताहिया की हैसियत देते हैं। ठीक है, कोई भी दस्तावेज जब तैयार होता है तो हमें उसमें इसको इफ्तिताहिया की हैसियत देते हैं। उसके बाद पहली बार सरकारी तौर पे जो है करारदाद मकासद नजरिया पाकिस्तान को सरकारी तौर पे जो है मंजूर किया गया, देखा गया। ठीक है, इसकी बोर्ड उसके बाद एवोल्यूशन ऑफ टू नेशन थ्योरी आ गया है। टू नेशन थ्योरी क्या है, मुसलमानों का ये कंसेप्ट कि मुस्लिम और गैर मुस्लिम हमेशा से एक दूसरे से अलग हैं, वो कभी एक नहीं हो सकते। कायद-ए-आज़म जो है वो पहले बहुत ज्यादा जबरदस्त हामी थे इसके कि मुसलमान और हिंदू इकट्ठे रहे, लेकिन जब कायद-ए-आज़म ने काफी सदियों बाद देखा कि ये ऐसा मुमकिन नहीं है, तो कायद-ए-आज़म ने खुद अपने इरशाद में कहा कि मुस्लिम और गैर मुस्लिम ऐसे अलग हैं कि हम जिसे पूछते हैं वो जिससे पूछते हैं, यानी हिंदू जिस चीज को पूछते हैं हम उसे खाते हैं, यानी वो गाय को पूछते हैं और हम उस गाय को खाते हैं। टू नेशन थ्योरी जो है मुसलमान, इस्लाम का आगाज इस तरह नहीं हुआ है इंडिया में। इस्लाम का आगाज बहुत पहले हो चुका था। किस तरह पहले हो चुका था, जो अरब ट्रेडर्स आए थे इंडिया में,
انہوں نے کوسٹل انڈیا میں وہ اسلام لائے تھے اپنے ساتھ. پھر محمد بن قاسم جو ہیں وہ فرسٹ مسلم انویڈر تھے جو کہ انڈیا میں آئے تجارت کرنے, اور اس کے بعد اسلام پھیلنا شروع ہو گیا. محمود غزنوی نے بہت زیادہ پلے کیا رول, انہوں نے 17 اٹیک کیے. ان اٹیکس کے بعد جو ہے وہ ایک طرح کا دروازہ کھل گیا اسلام کے لیے, جو ہے کہ وہ اسلام اب ایزیلی جو ہے انڈیا میں پھیلتا چلا گیا. ٹھیک ہے, مسلم صوفیز نے بھی بہت وائٹل رول پلے کیا. علی جویری آ جاتے ہیں اس میں, میران حسین زنجانی آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد قطب الدین ایبک نے پہلی بار مسلم ڈائنیسٹی اسٹیبلش کروائی انڈیا میں. ٹھیک ہے, یہ جو ہے ایک بہت زبردست کامیابی تھی اسلام کے اسلام کے پھیلنے کی. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ بہت سے ایسے بزرگ ہیں جنہوں نے بہت زیادہ قربانیاں دی, بہت زیادہ محنتیں کی, جن کا ہم ذکر کرنا ضروری سمجھتے ہیں. جو 2 نیشنز تھیوری, یعنی پاکستان جو ہے وہ علیحدہ ملک حاصل کرنے کا کانسیپٹ کہاں سے شروع ہوا تھا؟ 1857 میں یہ شروع ہوا تھا, جب جو ہے وار ایک ہوئی تھی جو کہ مسلمانوں, اس وار کے بعد 1858 میں مسلمانوں کی حکومت ہندوستان سے ختم ہو گئی تھی. اور یہ مسلمانوں کے لیے بہت بڑا دھچکا تھا, کیونکہ 800 سال سے قائم حکومت ان کی ختم ہو گئی تھی. ان کے اوپر برٹش حکومت کرنا شروع ہو گئے تھے. جو سر سید احمد خان تھے انہوں نے بہت زیادہ امپارٹنٹ رول پلے کیا اس میں. انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے یہ بات جان لی کہ جب تک مسلمان تعلیم نہیں حاصل کر سکتے وہ برٹش حکومت کی کوئی ان کے ساتھ نہیں رہ سکتے. تو انہوں نے بہت زیادہ اس بات کو پروموٹ کیا مسلم میں کہ وہ تعلیم حاصل کریں. انہوں نے الیکشن وغیرہ سے اور ایسی ایکٹیویٹیز سے مسلمانوں کو دور رکھا, کیونکہ ان کو پتا تھا کہ مسلمانوں کو اس وقت تعلیم کی ضرورت ہے, اس لیے ان کو ایسی ایکٹیویٹیز میں جو ہے وہ نہیں حصہ لینا چاہیے. ان کے بہت اہم جو ہے کام علی گڑھ موومنٹ آ جاتا ہے اس میں ہے, جو کہ ہم انشاءاللہ آگے ڈیٹیل میں پڑھیں گے. 1885 میں جب نیشنل کانگریس کی بنیاد رکھی گئی تو اس وقت سب کو یہ لگا کہ یہ مسلمانوں اور ہندوؤں دونوں کے لیے کام کرے گی, لیکن اس جماعت نے صرف ہندوؤں کے لیے کام کیا اور مسلمانوں کو جلد پتہ چل گیا کہ یہ ہمارے لیے کوئی کام نہیں کرے گی. اسی بات کی وجہ سے 1906 میں مسلم لیگ کا قیام ہوا ڈھاکہ میں یہ قیام ہوا, اور اس قیام کا مقصد یہ تھا کہ مسلمانوں کو ان کے حقوق دلانا اور برٹش اور مسلم کے درمیان ایک کنیکشن قائم کرنا, جو کہ مسلمانوں کے جو ہے مطالبات وہ برٹش حکومت تک پہنچائے, اور جو مسلمانوں کے دل میں غلط فہمیاں ہیں برٹش حکومت کے بارے میں ان کو دور کرے. ٹھیک ہے, اس کے بعد اس نے بہت زیادہ پلے رول کیا. 2 نیشنز تھیوری اس طرح چلتی رہی کہ مسلمان, کیونکہ 2 نیشنز تھیوری مسلمان جو ہے وہ ہندوؤں سے بالکل علیحدہ تھے. ان کا مذہب, ان کا رہن سہن, ان کی اقلیت, ان کا سب کچھ جو ہے وہ علیحدہ تھا, اور ہندو چاہتے تھے کہ وہ مسلمانوں کے اوپر حکومت کرے. بڑی جو ہے وہ ساری پوسٹیں جو ہیں وہ ہندوؤں کو جو ہے دی جاتی تھی, کیونکہ ان کی کانگریس جو ہے وہ بہت زیادہ پلے رول کر رہی تھی اس میں. اس کے بعد ہندی اردو کانٹروورسی یہ بہت زیادہ اہم کردار ادا کرتی ہے پاکستان قائم کرنے میں. یہ 1857 میں ہوئی, جس میں جو ہے قائد اعظم کی یہ غلط فہمی دور ہو گئی کہ مسلمان اور ہندو اکٹھے رہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس میں کیا ہوا تھا, اس میں جب سرکاری زبان رکھنے کی بات آئی تو ہندوؤں نے کہا کہ ہندی زبان کو سرکاری ہونا چاہیے, اور مسلمانوں نے کہا کہ مسلمانی کی جو ہماری اردو زبان ہے اس کو سرکاری ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اس میں بہت زیادہ تنازع ہوا. ایون جو ہے ہندوؤں نے کیا کیا, انہوں نے ایک تحریک چلائی. اس کا مقصد کیا تھا, اس کا مقصد یہ تھا کہ مسلمانوں کو ہندو بنانا. کہ ہندو جو ہے وہ ہمیشہ سے مسلمانوں کے خلاف تھے, اور انہوں نے مسلمانوں کے خلاف ہی کام کیا, جس کی وجہ سے جو ہے کچھ پرنسپل مسلمانوں کے ذہن میں آئے. انہوں نے وہ ان پرنسپلز کو اپنے جو ہے پاکستان میں, یعنی علیحدہ جو وہ وطن حاصل کریں گے اس میں قائم کرنا چاہتے تھے. ان میں سب سے پہلے جو ہے وہ آتا ہے رول آف لا, اس میں آ جاتا ہے قانون کی حکمرانی, معاشرتی معاشی انصاف, مساوات اور منصفانہ
جو ہے وہ سب کچھ equality of opportunity to all civilization irrespective of caste, caste, sex, religion اور اس میں کیا آ جاتا ہے ذات پات فرقے مذہب یا خطے سے قطع نظر تمام شہریوں کے لیے مواقع کی برابری ہو. ریلیجن اینڈ کلچرل ٹالرنس یعنی کہ مذہبی اور ثقافتی رواداری ہو. ریسپیکٹ فار ہیومن ڈگنیٹی اینڈ رائٹ یعنی جو ہے انسانی جو ہے وقار اور حقوق کا احترام کیا جائے. اس کے بعد پروٹیکشن آف دا رائٹس اینڈ انٹرسٹ آف نان مسلم اینڈ فریڈم ٹو پریکٹس دیئر بلیف اینڈ ریلیجن غیر مسلموں کے حقوق و مفادات کا تحفظ اور ان کے عقائد پر عمل کرنے کی آزادی اور مذہب. یہ سارے وہ پوائنٹس تھے. ٹھیک ہے, یہ تھا ہمارا فرسٹ لیکچر جو ہے ہم نے دیا پاک اسٹڈی 301. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. گاڈ بلیس یو.